اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. قال دیگر باواز بلند صلوات، عزاداری و امام حسین کی قبولیت کے لیے اور دیگر تمام عبادات کی قبولیت کے لیے باواز بلند صلوات. بزرگان جنہوں نے عزاداری مظلوم کربلا کی بنیادیں رکھیں اور یہ مقدس وراثت ہمارے حوالے کر گئے، ان کی بخشش اور بلندی درجات کے لیے باوت بلند السلام. آج کے یہ مجلس اعضا جو ایک لحاظ سے عزاداری مظلوم کا آغاز ہے، اس کے اشار اخباب کے لیے جن مومنین بزرگان کے اسماء گرامی مجھے دیے گئے ہیں، ان کی نیت اپنے قلوب میں لائیے. ملک راز حسین خاکی مرحوم، علی بخش مرحوم اور زوجہ مرحوم، نبی بخش مرحوم اور زوجہ مرحوم، حیدر علی صافی، ان تمام کی بخشش و مغفرت کے لیے باوا بلند السلام. بانی مجلس کی والدہ مریضہ ہے، ان کی جلد شفا یابی کے لیے باوا بلند السلام. طاہر حسین، ملک طاہر حسین، ملک شاہد، ذیشان حیدر، محمد باسط رضا، یہ سب آپ سے متمنے سے دعا ہے، ان کی دعاؤں کی قبولیت، حاجات کی برابری اور روزی رزق میں وسعت و برکت کے لیے اور آپ کی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے باوا بلند السلام. صلی علی محمد وعلی محمد. شہداء اسلام اور شہداء کربلا، ان کی شہادت دین اسلام کی حفاظت کا وسیلہ بنی ہے. ان تمام شہداء کو سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے باوز بلند السلام. جن ظالموں، قاتلوں اور دشمنوں نے ان کے خون میں ہاتھ رنگے اور ظلم و بربریت اور قتل و غارت کا سلسلہ جاری کیا ہے، ان تمام ظالموں سے اظہار برات کے لیے اور ان کی مشن کی بربادی کے لیے باوز بلند السلام. اس عزاداری مظلوم کے حقیقی اور اصلی وارث ہمارے اور آپ کے مولا حضرت صاحب الامر علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ان کی خدمت میں تعزیت شہداء کربلا اور تعزیت شہداء اسلام پیش کرنے کے لیے باوز بلند سکھو. تعجیل ظہور حضرت امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے باوز بلند سکھو. ما
شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في شأنهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين أما بعد فقال الله العظيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال في مقام آخر ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الله أكبر يا رسول الله يا إلهي اللهم صل على محمد بار دیگر باواز بلند صلوات ہم پر لازم ہے ضروری اور واجب ہے کہ ہم اس ذات کا شکریہ ادا کریں جس نے ہم پر اتنے انعامات فرمائے ہیں کہ جن انعامات کی تعداد شماری اور ان کو گننا ہماری طاقت میں نہیں ہے اور ہماری قدرت سے ان کا شمار کرنا بالکل باہر ہے اور اس کی خود قرآن مجید بھی وضاحت فرماتا ہے اور فرماتا ہے ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننے لگو تعدو تعداد شماری کرنے لگو لا تحصوها تو تم اللہ کی نعمتوں کی گنتی میں کامیاب کبھی نہیں ہو سکتے اور یہ بات تمہاری قدرت سے باہر ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کو گننے میں کامیاب ہو سکو جو حضرات اس آیت پر ایمان رکھتے ہیں اور اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ کی نعمتیں گنتی سے باہر ہیں وہ باواز بلند صلوات لیکن جب نعمت الہی کا لفظ بولا جاتا ہے
یا ہمارے کان اس لفظ کو سنتے ہیں تو انسانی فکر اور سوچ کے مطابق کچھ نعمتوں کا تصور انسان کے ذہن میں آتا ہے اور پھر جائزہ لینا پڑتا ہے کہ جتنی انسان کی سوچ بلند ہوتی ہے اتنا ہی اللہ کی نعمت کی معرفت بھی اس کے ہاں بلند ہوتی چلی جاتی ہے۔ مثلا ہماری جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ بھی آپ سے ووٹ لینے کے لیے یا دوسرے الفاظ میں اقتدار حاصل کرنے کے لیے کچھ نعمت ہائے الہی کا تذکرہ کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہم یہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم یہ کریں گے۔ مثلا جیسا کہ مشہور ہے کہ پیپلز پارٹی جو ایک بہت بڑی مشہور پارٹی ہے، آپ کو یاد ہے کہ اس کا بانی بھٹو صاحب تھے۔ بھٹو صاحب نے کس نعمت کو زیادہ مشہور کیا جس کی بنیاد پر پاکستانی عوام نے ان کو زیادہ سے زیادہ ووٹ دیے اور وہ کرسی اقتدار پر پہنچنے میں کامیاب ہو گئے؟ تو شاید اب صدر آزاد اس بات کی تائید کریں گے کہ انہوں نے روٹی، کپڑا اور مکان، ٹھیک ہے، یہ بات میں صحیح کہہ رہا ہوں نا، انہوں نے اس بات کا زیادہ تذکرہ کیا اور عوام کو یہ یاد دلایا کہ میں ایک ایسا نظام قائم کرنے چلا ہوں جس کے ذریعہ تمہیں روٹی بھی آسانی سے ملے گی، کپڑا بھی آسانی سے ملے گا اور مکان بھی آسانی سے ملے گا، یعنی کھانا، لباس اور رہائش، چونکہ یہ انسان کی ضروریات ہیں اور ان ضروریات زندگی کو جتنا زیادہ آسانی سے مہیا کیا جائے اتنا عوام اتنا راغب ہوتے ہیں اور اقتدار کی کرسی بھی ان کو پیش کر دیتے ہیں۔ لیکن میں اس حوالے سے کہ آپ تقریباً اس سال کے آغاز میں بیٹھے ہیں، کس سال کے آغاز میں؟ 1424 ختم ہوا اور 1425 کی ابتدا ہوئی۔ 1424 ختم ہوا، 1425 کی ابتدا ہوئی۔ یہ کس لحاظ سے؟ یہ چاند کے لحاظ سے۔ محرم الحرام ایک ایسا مہینہ ہے جس سے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے اور قمری سال کی ابتدا ہوتی ہے۔ تو اس طرح ہم نے اللہ کی دی ہوئی مہربانی کے ساتھ 1424 والا سن مکمل کیا اور 1425 کا ہم نے آج پہلی تاریخ سے آغاز کیا۔ جی 45-46، اچھا میں بھول رہا ہوں، چلو 1446 کا سال شروع ہوا۔ وہ کون سی نعمت ہے جس کے تذکرے کے لیے آپ نے مجلس کو قائم کیا؟ روٹی کے لیے، کپڑے کے لیے، مکان کے لیے؟ کیا یہاں ہم اکٹھے ہوئے ہیں روٹی حاصل کرنے کے لیے؟ کیا ہم جمع ہوئے ہیں کپڑا حاصل کرنے کے لیے؟ کیا ہم جمع ہوئے ہیں مکانات حاصل کرنے کے لیے؟ بے شک ہم اس سے انکار نہیں کرتے کہ وہ بھی ہماری ضروریات ہیں اور اللہ کی نعمات ہیں۔ روٹی بھی اللہ کی نعمت ہے، کپڑا بھی اللہ کی نعمت ہے اور مکان بھی اللہ کی نعمت ہے، مال بھی اللہ کی نعمت ہے اور اولاد بھی اللہ کی نعمت ہے۔ لیکن وہ کون سی نعمت ہے جس کے تذکرے اور یاد کرنے کے لیے آپ نے اس نئے سال کے آغاز میں اس مجلس عزا میں تشریف لانا پسند کیا ہے؟
تو وہ کیا نعمت ہے کھانے پینے والی چیزوں کی، پہننے والے کپڑوں کی، ان زمینوں کی کہ جو ہمارے لیے رہائش گاہیں بنتی ہیں، ان مکانوں کی جنہیں کوٹھیاں اور بنگلے کہا جاتا ہے، ان کے تذکرے کے لیے اور ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آپ جو اکٹھے ہوئے ہیں؟ نہیں، بلکہ آپ اس کا جواب یہی دیں گے، ایک ایسی نعمت الہی کے ذکر کے لیے ہم یہاں مل بیٹھے ہیں کہ ہمارے عقیدے اور ایمان کے مطابق، ہماری فکر اور نظر کے مطابق اس کی مثل اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی ہے، بلکہ ساری نعمتیں بھی اکٹھی کر کے ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دی جائیں اور دوسری طرف اس نعمت کو رکھا جائے جس کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، تو ساری کائنات کی نعمتیں بے وزن نظر آئیں گی اس نعمت کے مقابلے میں جس کو یاد کرنے کے لیے ہم اس اجتماع میں حاضر ہوئے ہیں۔ بے شک بہت سارے حضرات اپنی عادت کے مطابق اس وقت اس فرش اعضاء پہ تشریف نہیں لائے، کوئی چھولے خریدنے میں مصروف ہے، کوئی مال پوڑا کھانے میں مصروف ہے، کوئی قتلم میں اڑانے میں مصروف ہے، کوئی اور سلسلے میں مصروف ہے، آپ نے ان تمام چیزوں کو چھوڑ کر اس فرش اعضاء پہ آنا پسند کیا ہے۔ کیا خیال ہے جن نعمتوں کو بازار میں تقسیم کیا جا رہا ہے یا بیچا جا رہا ہے یا خریدا جا رہا ہے، وہ بڑی نعمت ہیں یا جس نعمت کے لیے آپ اس فرش اعضاء پہ تشریف لائے؟ یہ انسان کی سوچ اور فکر کی بات ہے، اس کو ہم دوسرے الفاظ میں معرفت کی بات کہتے ہیں۔ ہماری معرفت کیا ہے؟ بازار میں ملنے والی یا خرید و فروخت کی جانے والی نعمتیں زیادہ عظمت والی ہیں یا اس زمین پر بیٹھ کر جس نعمت کا تذکرہ کرنے کے لیے آپ مل بیٹھے ہیں وہ بڑی نعمت ہے؟ اس نعمت کا نام ہے عزاداری۔ اس نعمت کا نام کیا ہے؟ عزاداری۔ عزاداری والی نعمت کو اگر وزن کیا جائے تو کتنے ٹن سونے کے برابر ہے؟ اگر آپ کی اس بستی میں جتنا سونا ہے، لوگوں کے گھروں میں، خواتین کے ہاں جتنا بھی سونا ہے، اگر وہ سارا اکٹھا کیا جائے، میرے خیال میں وہ کئی منوں اور ٹنوں کے برابر تو ہو جائے گا۔ اگر سارا سونا فقط شیمیانی کا ہی اکٹھا کیا جائے تو کئی من ٹن تو بن جائے گا نا۔ وہ سارا سونا زیادہ اہمیت رکھتا ہے یا عزاداری زیادہ اہمیت رکھتا ہے؟ شاید عزاداری کے دشمن آپ کے اس فیصلے پر راضی نہ ہوں، آپ کے اس جواب پر مطمئن نہ ہوں، بلکہ وہ کہیں کہ یہ پاگل ہیں، یہ بے وقوف ہیں، ایک طرف مثلا 10 ٹن سونا ہے، دوسری طرف خاک پر بیٹھ کر ذکر حسین ہے، تو کیسے کہا جا سکتا ہے کہ وہ سونا کم قیمت کا ہے اور ذکر حسین زیادہ قیمت کا ہے؟ تو آپ اس کو کیا جواب دیں گے؟ یہی جواب دیں گے نا کہ تو دشمن عزاداری ہے، تجھے عزاداری والی نعمت کی معرفت حاصل نہیں ہے۔ زندہ باد، مردہ باد۔ چونکہ تجھے عزاداری کی معرفت نہیں ہے، تو عزاداری کی عظمت سے واقف نہیں ہے، تیرے ذہن میں عزاداری کے بارے میں کالی رات ہے، تو اندھیرا رکھتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں جب تک تو اس اندھیری رات میں ڈوبا رہے گا تجھے عزاداری کے نور کا پتہ نہیں چلے گا۔ اب آئیے غور کیجئے، ہم اپنے بارے میں جائزہ لیں، ہمیں اللہ نے عزاداری سے محبت عطا کی ہے اس بنیاد پر کہ ہمیں عزاداری کی معرفت عطا کی ہے،
اور جب عزاداری کی معرفت آپ کو مل گئی ہے تو آپ اسے تمام نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت شمار کرتے ہیں. یہ کوئی دنیا کا مال نہیں ہے, یہ کوئی دنیا کی ان نعمتوں میں سے ایک نعمت نہیں ہے جنہیں لوگ آنکھوں سے دیکھ کر نعمت سمجھتے ہیں, یا جنہیں کانوں سے سن کر نعمت سمجھتے ہیں, یا جنہیں کھا پی کر نعمت سمجھتے ہیں, یا جنہیں پہن کر نعمت سمجھتے ہیں, یا جن میں رہائش کر کے ان کو نعمت مانتے ہیں. کوٹھیاں ان کے ہاں نعمت ہیں, جاگیریں ان کے ہاں نعمت ہیں, باغات اور پھل فروٹ ان کے ہاں نعمت ہیں, سونا اور چاندی کے جواہرات ان کے ہاں نعمت ہیں, لیکن ہم ان کو رد کرتے ہوئے یہ کہیں گے ان کی کوئی حیثیت نہیں اس نعمت کے مقابلے میں جسے ذکر حسین کا نام دیا گیا. اور ہم اپنے اللہ کا کتنا شکریہ ادا کریں کہ اس نے ہمیں اس عزاداری کی معرفت کا نور عطا فرمایا ہے. جس جس دل میں یہ نور موجود ہے وہ آواز بلند شکریہ ادا کریں. ہم اپنی تمام کائنات کی نعمتوں کو قربان کر سکتے ہیں عزاداری پر, لیکن عزاداری کو کائنات کی نعمتوں پر قربان نہیں کیا جا سکتا. ہم اپنے گھر قربان کر سکتے ہیں, اپنے در قربان کر سکتے ہیں, اپنے مال قربان کر سکتے ہیں, حتیٰ کہ ہم اپنی اولاد جیسی نعمت کو بھی قربان کر سکتے ہیں, لیکن عزاداری سے محروم ہونا کبھی پسند نہیں کر سکتے. اور یہ بات معرفت پر مشتمل ہے. جس کو معرفت عزاداری حاصل ہو جاتی ہے اس کا فیصلہ کچھ اور ہو جاتا ہے, اور جو عزاداری کی نعمت کو سمجھنے سے محروم ہو جاتا ہے اور معرفت نہیں پا سکتا وہ فیصلہ کچھ اور کرتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت عالم اسلام کے ہاں اگر نعمت اسلام موجود ہے اور لوگ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں, میں غیر مسلموں کی بات نہیں کر رہا, میں ابھی فقط مسلمانوں کی طرف توجہ کر رہا ہوں. اے مسلمانوں, کیا اسلام بڑی نعمت ہے یا جائیداد بڑی نعمت ہے؟ سچی کا اللہ سنو, اسلام میں تو ہمارے سارے مسلمان بھائی ہمارے ساتھ شامل ہیں. ہر وہ شخص مسلمان ہے جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق ہونے پر ایمان رکھتا ہے, مانتا ہے لا الہ الا اللہ حق ہے اور مانتا ہے کہ محمد الرسول اللہ ہے. روزانہ ہر مسجد میں اذانیں ہوتی ہیں اور ساری دنیا اگر ایک وقت کی اذانوں کو بھی شمار کیا جائے تو ذرا بتائیے آج کی فجر جب ہوئی تو اس پورے عالم میں کتنی اذانیں ہوئی ہوں گی؟ جی اس پوری دنیا میں, فقط پاکستان کی بات نہیں کر رہا ہوں, مشرق و مغرب میں جہاں جہاں بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق ہونے پر ایمان رکھنے والے موجود ہیں ان سب نے اپنی اپنی مساجد میں اذانیں بلند کی ہیں. اب واضح ہے کہ میں ان اذانوں کی تعداد شماری کرنے سے قاصر ہوں, اربوں کہوں تو بھی شاید کم ہو, خربوں کہوں تو بھی شاید کم ہو, اس لیے کہ آسٹریلیا کے مشرق سے لے کر کینیڈا اور امریکہ کے مغرب تک جہاں جہاں بھی کوئی مسلمان بستے ہیں وہ اذان دیتے ہیں, خواہ انفرادی اذان دیں, خواہ اجتماعی اذان دیں, خواہ وہ مسجد میں لاؤڈ اسپیکر پر اذان دیں یا اپنے طور پر انفرادی نماز پڑھتے ہوئے اپنی اذان دیں, خواہ وہ مرد ہوں اور خواہ وہ عورتیں ہوں, ان تمام اذانوں میں اشہد اللہ الہ الا اللہ بھی کہا جاتا ہے اور اشہد ان محمد رسول اللہ بھی کہا جاتا ہے. اور جو اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتا ہے اور اس کی حقانیت پر ایمان رکھتا ہے, اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھتا ہے اور اس کے حق ہونے پر ایمان رکھتا ہے, وہ مسلمان ہے.
ہمیں اس کے مسلمان کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن میں ان تمام سے پوچھتا ہوں, اے پانچ وقت کی اذانیں دینے والوں اور ہر روز کروڑوں اربوں خربوں کی تعداد میں اللہ اکبر کہنے والوں, یہ اللہ اکبر اگر حسین نہ ہوتا, اگر امام حسین نے وہ قربانی نہ دی ہوتی, تو کیا یہ آج اللہ اکبر کی اذانیں زندہ ہوتی؟ بڑے آرام سے اذانیں دیتے ہو, بڑے آرام سے اقامتیں کہتے ہو, کوئی لاؤڈ سپیکر پر کہتے ہو اور کوئی بغیر لاؤڈ سپیکر کے کہتے ہو. بہرحال جو کوئی مسلمان ہے وہ اللہ اکبر تو کہتا ہے نا. یہ اللہ اکبر کی صدا زمین سے آسمان کی طرف بلند ہو کر چلی جاتی ہے یا نہیں؟ کیا فرشتے آپ کی اس اذان کی آواز کو محفوظ کرنے والے فرشتے موجود ہیں یا نہیں؟ وہ جو آپ ایمان رکھتے ہیں کہ ہر انسان کے ساتھ دو فرشتے موجود ہیں, کرامن کاتبین, وہ کیا کرتے ہیں؟ انا نحن نحی الموتا ونکتب ما قدموا وآثارہم. اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ایک نظام بنایا ہے جس میں ہم تمہارے ان اعمال کو بھی محفوظ کر لیتے ہیں جو تم اپنے ہوتے ہوئے آخرت کی طرف بھیجتے ہو, اور ان اعمال کو بھی محفوظ کر لیتے ہیں جو مرنے کے بعد اپنی وراثت کے طور پر چھوڑ جاتے ہو. یعنی تمہاری زندگی میں جو اعمال ہو رہے ہوتے ہیں وہ بھی محفوظ ہیں, اور جو تم مرنے کے بعد اپنے اعمال کے آثار چھوڑ جاتے ہو وہ بھی ہمارے ہاں محفوظ ہیں. محفوظ کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ اللہ نے ملائکہ معین کر رکھے ہیں اور وہ ملائکہ ان کو محفوظ کرتے ہیں. وہ ملائکہ جو محفوظ کرتے ہیں تو فقط آپ کی فلموں کی طرح محفوظ ہو جاتے ہیں یا آسمان کی طرف چلے جاتے ہیں. آپ کے نیک اعمال آسمان کی طرف اٹھائے جاتے ہیں یا نہیں؟ جی اٹھائے جاتے ہیں. تو وہاں گویا اللہ کے اس نظام میں ایک ایسا مرکز موجود ہے جہاں ہر انسان کی اللہ اکبر محفوظ ہے. ہر مرد کی اللہ اکبر بھی محفوظ ہے اور عورت کی اللہ اکبر بھی محفوظ ہے. میں پوچھتا ہوں, یہ اتنی لا تعداد اللہ اکبر کی تکبیریں جو خزانہ الہی میں محفوظ ہیں اور محفوظ ہیں اول سے لے کے آج تک, جتنی بھی مرتبہ اللہ اکبر کہی گئی ہے اللہ کے خزانے میں محفوظ ہے, یہ اللہ اکبر اگر حسین نے وہ قربانی نہ دی ہوتی جو دی ہے کربلا کی یاد میں, تو بتائیے تمہاری اللہ اکبر ہوتی؟ یزیدیت نام ہے اللہ اکبر کو مٹانے کا, اور حسینیت نام ہے اللہ اکبر کو بچانے کا. ہمارا یہ جو محبوب ترین نعرہ ہے, حسینیت زندہ باد اور یزیدیت, یہ کسی فرد کی بات نہیں, یہ دراصل اس کردار کی بات ہے جس کردار میں, ایک کردار ہے اسلام کو مٹانے والا اور ایک کردار ہے اسلام کو بچانے والا. جو اسلام مٹانے والا کردار تھا اس کو یزیدیت کہتے ہیں, اور جو اسلام بچانے والا کردار ہے اس کو حسینیت کہتے ہیں. میں مختصر جملوں میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات کی اپنی معرفت بھی بلند ہو جائے. بابا حسینیت فقط ماتم کرنے کا نام نہیں, حسینیت فقط آنسو بہانے کا نام نہیں, حسینیت فقط آہ و فغاں اور مولا کے مصائب کو یاد کر کے رونے کا نام نہیں, بلکہ حسینیت دراصل تیرے دین کی بقا کا وسیلہ ہے. پھر اس میں یہ ساری باتیں آ جاتی ہیں, ماتم بھی آ جاتا ہے, گریہ بھی آ جاتا ہے, تعزیہ بھی آ جاتا ہے, علم بھی آ جاتا ہے, اور ساری جو ہمارے مراسم عزاداری ہیں وہ سب آ جاتے ہیں. تم تو کہ عزاداری کی معرفت نہیں رکھتے,
تم کہتے ہو یہ بھی بدعت ہے وہ بھی بدعت ہے وہ بھی بدعت ہے وہ بھی بدعت ہے، لیکن ہم کہتے ہیں یہی تو عبادت ہے. ہمارے اور تمہاری فکر میں کتنا فاصلہ ہے، یعنی مشرق و مغرب میں بھی فاصلہ کم ہے جتنا تمہاری فکر اور ہماری فکر، یا تمہاری معرفت اور ہماری معرفت میں فرق ہے. تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کربلا کائے کے لیے تھی، تم نے الٹی سوچ پیدا کر رکھی ہوئی ہے. آئیے ذرا غور کیجئے، میں تو لمبی گفتگو کرنے میں مناسب نہیں ہے میرے لیے، فقط آپ کو یاد دہانی کرتے ہوئے اور آپ کے ایمان اور عقیدے کو نئی ایک تازگی بخشنے کے لیے چند جملے کہے جاتے ہیں، تاکہ محرم کا آغاز جو ہے وہ ہمارے ایمان کو تازہ کرے اور ہمارے ایمان میں مزید نشو و نما کا باعث بنے. تو اس لیے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ آیا عزاداری بدعت ہے یا عبادت ہے؟ ایک گروہ عزاداری کو بدعت کہتا ہے، اللہ اکبر وہ بھی کہتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وہ بھی پڑھتے ہیں، اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بھی کہتے ہیں، بلند آواز سے کہیں یا آہستہ آواز سے کہیں، میری مراد لاؤڈ سپیکر پر اذان ہو یا تحت اللفظ اپنے طور پر اذان ہو، اذان تو اذان ہے نا. مثلا ایک خاتون بھی نماز پڑھتے ہوئے اذان دے دیتی ہے، وہ تو آہستہ سے اذان دے گی نا، اس کی آواز تو خود کو سنائی دے گی. اور اگر مرد اذان دے گا تو اگر ہو سکتا ہے لاؤڈ سپیکر پر اذان دے، ہو سکتا ہے ویسے اپنی اونچی آواز سے اذان دے، ہو سکتا ہے وہ بھی اونچی آواز سے اذان نہ دے. غرض ہے کہ اللہ اکبر تو سارے کہتے ہیں نا، اشہد ان لا الہ الا اللہ بھی سارے مسلمان کہتے ہیں، اور اشہد ان محمد رسول اللہ بھی سارے مسلمان مرد ہوں یا عورتیں کہتے ہیں. ذرا غور تو کرو کہ یزیدیت کیا چاہتی تھی اور حسینیت نے کیا کیا ہے. یزید کا مشن کیا تھا اور امام حسین نے کیا مشن اپنایا جس سے یزیدیت ناکام ہو گئی اور حسینیت کامیاب ہو گئی، جس کو آپ کہتے ہیں یزیدیت مردہ باد اور حسینیت زندہ باد. زندہ باد کا معنی کیا ہوتا ہے؟ دو دن کے لیے زندہ یا ہمیشہ کے لیے زندہ؟ جی، چونکہ زندہ باد اصل فارسی لفظ ہے اور اب آپ کی سرائیکی میں بھی استعمال ہوتا ہے، اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے اور ہماری ان تمام زبانوں میں استعمال ہوتا ہے. حسینیت زندہ باد اور یزیدیت، یہ جو باد ہے مردہ باد یا زندہ باد، اس باد کا معنی کیا بنے گا؟ یہ باد بے عین دال والا تو نہیں، یہ باد بے الف دال والا ہے، ایسا ہی ہے نا. جب آپ کہتے ہیں حسینیت زندہ باد، یہ باد اگر آپ لکھیں تو کن حروف کے ساتھ لکھتے ہیں؟ بے الف اور دال. تو یہ ایک ہوتا ہے باد بے عین دال والا، وہ تو نہیں ہے یہاں. بے عین دال والا تو قبل کے مقابلے میں ہوتا ہے، پہلے اور پیچھے، پہلے کو کہتے ہیں قبل اور پیچھے کو کہتے ہیں باد. لیکن یہ جو زندہ باد ہے اور مردہ باد ہے، اس باد کا معنی کیا ہے؟ ہمیشہ. یعنی حسینیت زندہ ہے ہمیشہ ہمیشہ، اور یزیدیت مردہ ہے ہمیشہ ہمیشہ. پہلے آئیے سوچئے تو صحیح، فکر تو کیجئے، حسینیت کیا ہے جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے، اور یزیدیت کیا تھی جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مردہ ہے؟ تو جب ہم خلاصہ کرتے ہیں اور بات کا نچوڑ نکالتے ہیں تو جواب یہ ہے کہ یزیدیت تھی دین مٹانے کے لیے اور حسینیت ہے دین بچانے کے لیے. اب دین میں اللہ اکبر بھی ہے، دین میں اشہد ان لا الہ الا اللہ بھی ہے، دین میں اشہد ان محمد رسول اللہ بھی ہے. لیکن اگر سچ پوچھتے ہو تو پھر مجھے یہ کہنے دو کہ اگر دین زندہ ہے، لا الہ الا اللہ زندہ ہے، محمد رسول اللہ زندہ ہے، اور تمام عبادات اور نظریات حق زندہ ہیں، تو وہ زندہ ہیں علی ولی اللہ کے صدقے.
تم ہمارے ساتھ لڑائی کرتے ہو، کلمہ میں علی رضی اللہ کیوں کہتے ہو، اذان میں علی رضی اللہ کیوں کہتے ہو، اللہ کے بندے تمہیں معرفت نہیں ہے تو ہمیں کیوں روکتے ہو، اور ہمیں تم معرفت دلانے سے بھی روکتے ہو. ہم اگر مجلس میں آ کر تمہیں معرفت دلانے کی بات کرتے ہیں تو تم اندھے نور کے دشمن ہو. جیسے کوئی بندہ کسی اندھے کو کہے میں تجھے بینائی دینا چاہتا ہوں اور وہ اس کے ساتھ لڑائی کرے، تو اب وہ لڑائی کرنے والا بے وقوف ہے یا بینائی دینے والا بے وقوف ہے؟ مجھے ہو رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری مجالس نور تقسیم کرنے کے لیے ہے. ہماری یہ مجالس کس کے لیے ہیں؟ نور تقسیم کرنے کے لیے ہیں. اور مجالس کے دشمن نور کے راستے میں دیوار ڈالنے والے ہیں. ہم کوئی روٹی کپڑا اور مکان کی بات کے لیے نہیں اکٹھے ہوئے، ہم دنیا کی نعمتوں کو جمع کرنے یا لینے کے لیے اکٹھے نہیں ہوئے. یہ ہمارے سادہ چھوٹے لوگ ہیں جو آتے ہیں ایسے چاول کھان واسطے گئے بیٹھے ہیں، جو دیکھ بھک رہی ہے اس کے لیے ہم جا رہے ہیں. یہ تبرک تو بنام حسین تقسیم ہوتا ہے، یہ نیاز تو حسین کے نام پر ان لوگوں کو کھلائی جاتی ہے جو حسینیت کے مت والے ہیں، ورنہ دراصل تو حسینیت کی معرفت بانٹنے کے لیے یہ مجلس ہوتی ہے، اور وہ دیگوں میں نہیں پکتی. حسینیت کی معرفت مجلس کے بیان میں آتی ہے، ذکر کرنے والے کے ذکر میں آتی ہے، اور پھر لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ حسینیت نے کیا کیا اور یزیدیت سے ہمیں کیسے محفوظ رکھا اور کیسے ہمیں بچایا. تو حق یہی ہے کہ یزیدیت ہے دین مٹانے کا نام اور حسینیت ہے دین بچانے کا نام، اور اللہ نے ہمیں یہ خاص طور پر چن لیا ہے اس مقصد کے لیے کہ تم عزاداری کے لیے اپنا سب کچھ وقف کرو، یعنی دین کی بقا کے لیے اپنی زندگیوں کو وقف کرو. اور تم اگر دین کی بقا کے لیے اپنی زندگی کو شامل کرو گے تو یہ نہیں ہو سکے گا مگر یہ کہ کربلا کا ذکر کرو گے، مگر یہ کہ تمہیں کربلا سے اپنا رشتہ مضبوط کرنا پڑے گا، تمہیں کربلا کی یاد کو چھوڑنا نہیں پڑے گا. اس لیے یہ نعمت عظمیٰ ہے، اور اس نعمت عظمیٰ کے برابر کی اور کوئی نعمت ہمارے پاس موجود نہیں ہے، جس نعمت کا نام عزاداری امام حسین علیہ السلام. اب کہتے ہیں جی بدعت ہے بدعت ہے بدعت ہے. اللہ کے بندے سنت کون سی ہوتی ہے؟ آپ سارے سمجھدار ہیں، ایک لفظ ہے بدعت مقابلے میں سنت کے. مقابلے میں کس کے؟ ایک چیز ہے سنت اور دوسری ہے جو چیز بدعت ہو وہ سنت نہیں ہوتی، اور جو سنت ہو، میری بات سمجھ آ رہی ہے، جو سنت ہو وہ بدعت نہیں ہوتی اور جو بدعت ہو وہ سنت. کس کی آخر؟ سنت کسی ہستی کی کے طریقے اور اس کے سلیقے کا نام سنت ہے نا. کس کا عمل یا کس کا بیان یا کس کا کردار یا کس کی فکر ہم سنت مانتے ہیں؟ وہی جس کے نام کا کلمہ پڑھتے ہو. کلمہ کس کے نام کا پڑھتا ہو؟ اشہد ان محمد رسول اللہ، یہی ہے نا. اگر اشہد اللہ کو مانو اور اشہد ان محمد رسول اللہ کو نہ مانو تو مسلمان ہو جاؤ گے، اسلام میں داخل نہیں ہو گے. اسلام میں داخلے کی بنیاد اشہد اللہ الہ الا اللہ کے بعد اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان ہے. اس لیے کہ جو لا الہ الا اللہ والا اللہ ہے نا، اس نے چن لیا ہے محمد مصطفیٰ کو اپنے دین کے لیے. رسول اکرم کو چن لیا. قرآن کس پہ نازل ہوا؟ اگر اس دین کی ایک بنیاد قرآن ہے تو قرآن آپ کو کس کی طرف سے ملا؟ کیا اللہ نے تمہارے سینے پہ قرآن ڈال دیا، یا تمہارے سر پر قرآن کی کتاب خود آ گئی؟ کیسے آیا قرآن؟ نزلہ علی قلبک. اللہ نے قرآن نازل کیا کس کے دل پر؟ رسول اکرم کے دل پر. اور جو چیز دل پہ آئے وہ دوسرے تک زبان کے ذریعہ پہنچتی ہے. جو خیال جو عقیدہ آپ کے دل میں ہو آپ مجھ تک وہ پہنچانا چاہیں تو کیا کریں گے؟ اپنی زبان پہ لائیں گے نا.
رسول اکرم کی زبان کے وسیلے سے ہمیں وہ قرآن ملا جو دین کی بنیاد ہے. ایسی ہے نا, رسول اکرم کی زبان پاک کے حوالے سے اور کے وسیلے سے ہمیں وہ اللہ کی کتاب نصیب ہوئی جو دین کی ایک بنیاد ہے. دوسری بات, رسول کا اپنا کردار, رسول کی اپنی گفتار, رسول کا ہر عمل, رسول کا ہر قول, یہ بن گیا سنت رسول. کیا بن گیا؟ سنت رسول. اور قرآن و سنت سارے مسلمان مانتے ہیں یہ اسلام کی بنیادیں, ایسا ہی ہے یا نہیں؟ اسلام کی بنیاد فقط قرآن ہے یا سنت رسول بھی ساتھ ہے؟ اگر رسول اکرم کے کردار, رسول کے خطبات, رسول کے بیانات, رسول کی احادیث, رسول کے سارے اعمال اور فکر کو جدا کر دیا جائے, اکیلا قرآن تم کہو کہ ہمارے لیے سنتا ہے, جیسے کسی نے کہا تھا حسبنا کتاب اللہ, یاد ہے؟ کسی نے کہا تھا نا حسبنا کتاب اللہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گویا رسول کی سنت کو بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. لیکن چلو ہم تو اہل بیت کی سنت کو بھی رسول کی سنت میں داخل کرتے ہیں. ہمارا تو ایمان یہ ہے کہ جیسے آپ روزانہ پڑھتے ہیں, آج کل مثلا آج پہلی مجلس ہے, آخر اس بات کو یاد کرے گو کہ رسول اللہ نے فرمایا الحسین منی و انا منہ, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اب بتائیے رسول کا قول اگر سنت ہے دین کے حوالے سے تو امام حسین کا قول کیا بنے گا؟ جب امام حسین رسول سے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا جو حسین کہیں گے وہ وہی ہے جو رسول نے کہا ہے. حسین کا ہر قول بھی رسول کا قول ہے, امام حسین کا ہر فعل بھی رسول کا فعل ہے. کسی کے مقابلے میں آئے تو گویا رسول مقابلے میں آ گیا ہے, کسی کی حمایت میں آئے تو گویا رسول اس کی حمایت میں آ گیا ہے, کوئی حسین کو قتل کرے تو گویا اس نے رسول کو قتل فرمایا. الحسین منی وانا منہ کا اصل مفہوم تو یہی ہے کہ اگر تم نے تیر چلایا اور وہ امام حسین کے بدن میں لگا تو ظاہراً وہ امام حسین کے بدن میں ہے, حقیقتاً وہ محمد مصطفیٰ کے بدن کو لگا ہے. کسی نے خنجر چلایا اور اس نے امام حسین کی گردن کو کاٹا تو دراصل وہ امام حسین کا بدن نہیں, گلا نہیں کٹا, بلکہ محمد مصطفیٰ کا گلا کاٹنے کی اس نے کوشش کی. یہ ہے الحسین منی وانا منہ کا اصل مفہوم. اور جب ایسا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ امام حسین کا ہر عمل دین کی بقا کا وسیلہ ہے. امام حسین کا ذکر ذکر رسول ہے, امام حسین کی فکر فکر رسول ہے, امام حسین کی گفتار گفتار رسول ہے, امام حسین کا کردار کردار رسول ہے. جو اس پہ ایمان رکھتا ہے باواز بلند صلوات بھیجے. اب اگر میں اس نقطے کو آپ کے سامنے چند جملوں میں واضح کروں کہ سب سے پہلا عزادار کون, مل بیٹھ کر سوچیں, سب سے پہلی عزاداری کس نے کی؟ کہیں وہ تمہارا رسول تو نہیں؟ غور کرو نا, جس کا کلمہ پڑھتے ہو, جس کے نام کی اذانیں دیتے ہو, جس کے نام کی اقامتیں کہتے ہو, جس کے نام کے تشہد پڑھتے ہو, جس کے نام پر اپنی زندگی وارتے ہو, کہتے ہو کہ ہمیں جو کچھ اللہ کی نعمتیں ملی ہیں وہ صدقے میں محمد مصطفیٰ کے ملی ہیں, کھانا ہے, پینا ہے, رہنا ہے, سہنا ہے, زندگی کی ساری نعمتیں کس کے توفیل ہیں؟ رسول اکرم کے توفیل ہیں. وہی جو حدیث ہم آپ کو روزانہ حدیث کے سامنے سناتے ہیں کہ وعزتی و جلالی ما خلقت سماء مبنیہ ولا ارض مدحیہ ولا قمرا منیرا ولا شمس مضیہ ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا تسری الا
فی محبت ہاؤلاء الخمسہ الذین ہم تحت الکساء، کہ یہ ساری کائنات میں نے بنائی ہے تو ان پانچ کی محبت میں جو چادر زہرا کے نیچے موجود ہیں، ان پانچ کے سردار کا نام محمد مصطفیٰ ہے، ان پانچ کے سید و سردار کا نام محمد مصطفیٰ ہے، یعنی یہ ساری کائنات رسول اکرم کے طفیل وجود میں آئی ہے اور ان کے صدقے وجود میں آئی ہے. آج میں آپ کو فقط اسی نقطے کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں. ہمیں عزاداری کے بدعت ہونے کے طعنے دیتے ہو اور ہم پر اس قسم کی آوازیں کستے ہو کہ عزاداری بدعت ہے، بدعت ہے، بدعت ہے. او بابا، بدعت تو وہ ہوتا ہے جو سنت رسول میں نہ ہو. مجھے بتا، سب سے پہلا آنسو کس کی آنکھ سے نکلا؟ یہ بات کوئی معمولی نہیں ہے، اس کو ایسے پھینک دو، یہ تمہاری اپنی مرضی کی بات ہے. شیطان تمہارے سر پر اگر مسلط ہو جائے اور تم رسول کے رونے کو بھول جاؤ، وہ رونا جو امام حسین کی گردن پہ خنجر کے چلنے کے بعد آیا وجود میں ہے، وہ رونا اور ہے. ہم تو اس رونے کی بات کر رہے ہیں جب حسین چھوٹا بچہ ہے، تازہ ولادت پائی ہے، ماں کی گود میں آیا ہے، ماں نے اپنے بابا رسول کی گود میں دیا ہے. کون انکار کر سکتا ہے اس بات سے کہ رسول اکرم نے جب تازہ مولود حضرت امام حسین، اپنی گود میں لیا، کیا کیا رسول اکرم نے؟ روایات مشہور ہیں، نہ سنی اس سے انکار کر سکتا ہے، نہ شیعہ اس سے انکار کر سکتا ہے. بھری ہوئی ہیں اہل سنت کی حدیث کی کتب بھی اور بھری ہوئی ہیں شیعہ کی کتب بھی. کس چیز سے؟ کہ رسول نے گود میں لیا. سب سے پہلے تو اس سنت پہ عمل کیا کہ دائیں کان میں اذان کہی، بائیں کان میں اقامت کہی. کوئی عام مولوی کسی ایک بچے کی کان میں اذان کہے، آپ کو اللہ اگر بیٹے دیتا ہے تو آپ کوشش کرتے ہیں کسی نیک اور صالح بندے کو تلاش کریں تاکہ وہ میرے بیٹے کے کان میں اذان کہے، میرے بیٹے کے کان میں اقامت کہے. ایک عام سب مولوی صاحب یا عام سا نیک اور صالح بندہ اگر مکان میں اذان کہے تو اسے برکت سمجھتا ہے، اور اگر رسول کہے حسین کے کان میں، اس اذان کی مثل کائنات میں اور کوئی اذان ہو سکتی ہے؟ اس اقامت کی مثل کائنات میں کوئی اقامت ہو سکتی ہے؟ جس اذان کو کہنے والا محمد مصطفیٰ ہو اور جس کو سننے والا حسین مظلوم. دائیں کان میں اذان کہی، بائیں کان میں اقامت کہی، اور پھر حسین نے منہ کھولا تو رسول نے اپنی زبان حسین کے دان میں رکھ دی. یہ کام عام باپ بھی اپنی اولاد کے لیے نہیں کرتے، دادے بھی اپنے پوتوں کے لیے نہیں کرتے، مائیں بھی اپنی بیٹوں کے لیے نہیں کرتی. جو کام سید الرسل نے حسین مولا کے لیے کیا کہ اپنی زبان مولا حسین کے دہن میں رکھ دی. ہمارے ہاں یہ تو سنت نہیں ہے نا کہ اگر بیٹا پیدا ہو تو آپ باپ اپنی زبان بیٹے کی دہن میں داخل کرے، ایسا تو نہیں ہے. اذان تو دیتے ہو، اقامتیں تو کہتے ہو، لیکن زبان منہ میں تو داخل نہیں کرتے نا. لیکن اللہ جانے وہ کیا عظمت تھی جو حسین کو حاصل تھی کہ وہ زبان حسین کے دہن میں گئی جو سوائے وحی کے اور کچھ نہیں بولتی ہے. ما ینطق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا. تو میں کہہ سکتا ہوں اللہ کی وحی آ گئی ہے حسین کے دہن میں، حسین کے منہ میں، اور حسین مولا نے ایسے چوسی، ایسے چوسی وہ زبان جیسے بچہ اپنی ماں کا دودھ، جیسے بچہ اپنی ماں کا دودھ چوستا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ دودھ چوسایا، ہاں میں یہ کہتا ہوں کہ اپنی علم چوسایا، اپنی نبوت و رسالت کا نور چوسایا. اور جب امام حسین اس زبان سے چوسنے سے فارغ ہوئے، اب ذرا پوچھئے روایت کیا کہتی ہے کہ بی بی نے دیکھا کہ رسول زارو قطار رونا ہے. حالانکہ وقت تو رونے کا بظاہر نہ تھا،
آپ کو اللہ اگر اولاد دے تو آپ تو مبارک مبارک ایک دوسرے کو کہتے ہیں، تبریکیں پیش کرتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، ہر کوئی ایک دوسرے کو مبارکباد کہتا ہے کہ اللہ نے ہمیں بیٹا عطا فرمایا ہے. لیکن آج اللہ نے زہرا و علی کو بیٹا دیا ہے اور اٹھایا ہے رسول اکرم نے، لیکن منظر کیا ہے کہ رسول اکرم زبان چسانے کے بعد رونا شروع ہو گئے، گریہ شروع ہو گیا ہے. میں پوچھتا ہوں یہ گریہ کیوں تھا؟ کسی نے امام حسین کے منہ پہ تماچا نہیں مارا تھا، کسی نے امام حسین کو کوئی اور اذیت تو اس وقت نہیں پہنچائی تھی. رسول کی گود تھی، زہرا نے اپنے بیٹے کو رسول کی گود میں دیا تھا، لیکن دیکھ رہی ہے زہرا کہ رسول نے زہر و قطار رونا شروع کر دیا. پوچھا بی بی بتول نے، بابا میرے بیٹے کو گود میں لے کر آپ نے رونا کیوں شروع کر دیا ہے، آپ نے رونا کیوں شروع کر دیا ہے؟ تو رسول کا جواب کسی سے مخفی نہیں ہے، فرماتے ہیں میری بیٹی یہ میرے پیچھے جبریل کھڑا ہوا ہے، یہ میرے پیچھے جبریل کھڑا ہوا ہے اور وہ مجھے یہ کہہ رہا ہے اے اللہ کے رسول تیرے اس بیٹے کو تیری امت شہید کر. آپ خود اندازہ کیجئے، کسی اور کا نہیں کہا کہ کوئی غیر ہوں گے، کوئی کافر ہوں گے، کوئی مشرک ہوں گے، کوئی یہودی ہوں گے، کوئی عیسائی ہوں گے، کوئی غیر مسلم ہوں گے، نہیں، اے میرے رسول اللہ بتا رہا ہے کہ تیرے اس بیٹے کو تیری امت کا ایک گروہ قتل کرے، کلمہ بھی پڑھیں گے اور حسین کو قتل بھی کریں گے جس پہ رو رہے ہیں رسول اکرم. اب ذرا بتائیے کیا عظیم ہے حسین کی عظمت اور کیا مقام ہے مولا حسین کی بلندی کا کہ جب رسول روئے تو پھر یہ بھی ساتھ کہا میں تیری امت کا ایک گروہ اس کو قتل کرے گا. اب بتائیے ماں کیا کرے؟ اگر رسول رو رہے ہیں تو ماں کیا کرے؟ ماؤں کے دل تو اور زیادہ نرم ہوتے ہیں، مردوں کے دل اتنے نرم نہیں ہوتے. اور کائنات کے سب سے بڑے صابر کا نام محمد مصطفیٰ ہے، کائنات کے سب سے بڑے حلیم کا نام محمد مصطفیٰ ہے، لیکن آج محمد مصطفیٰ کو ان کا حلم و بردباری بھی روک نہیں سکا. حسین کی اس مصیبت کو یاد کر کے رسول نے رونا شروع کر دیا تو زہرا نے بھی رونا شروع کر دیا. گویا ولادت حسین آزاداری حسین کا ماحول بن گئی، ولادت مولا کس کی آزاداری کا ماحول بن گئی؟ امام حسین کی آزاداری کا ماحول بن گئی. رسول بھی رو رہے ہیں، زہرا بھی رو رہے ہیں. اب بتائیے اگر مولا علی ہیں تو وہ چھپ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ روئیں گے نہ وہ. اور جب یہ تین ہستیاں روئیں گی تو پھر امام حسن و امام حسین کا بھی رونا بن جائے گا نا. تو نتیجہ یہ نکلا کہ حسین وہ ہیں جس کو پنجتل پاک روتے ہیں، حسین وہ ہیں جس کو سارے معصومین روتے ہیں، حسین وہ ہیں کہ رونا جس کے لیے عبادت ہے، اور اس وقت رونا جب ابھی کربلا نہیں ہوئی تھی. کربلا تو ہوئی ہے سن 61 ہجری میں اور امام کی ولادت ہوئی ہے سن 4 ہجری میں، تو یہ 57 سال پہلے رسول اکرم حسین کی شہادت کو یاد کر کے رو رہے ہیں. 57 سال بعد ہونے والی شہادت کو رونا یہ رسول کی سنت ہے. اور تم ہمیں رسول امام حسین کی شہادت کے بعد رونا بھی سنت نہیں مانتے ہو؟ تمہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ سنت کیا ہوتی ہے، تم نہیں سمجھ سکتے ہو کہ بدعت کیا ہوتی ہے، تم اپنے خول میں پھنسے ہوئے ہو اور تم اپنے کسی بزرگ کی فکر کے غلام ہو، اور اس نے اگر تمہیں کہہ دیا ہے کہ رونا بدعت ہے تو تم نے بھی رٹا لگا دیا ہے کہ رونا بدعت ہے. نہ، رسول نے آنسو بہا کے بتایا ہے کہ رونا حسین کو تو میری سنت ہے، حسین کے غم میں رونا میری سنت ہے. تو اس لیے میرے عزیز دوستو ہم اللہ کے ممنون احسان ہیں کہ اس نے ہمیں ایسی معرفت عطا فرمائی ہے جس معرفت کے صدقے ہمارے نئے سال کی کا آغاز ہی اس عبادت سے ہوتا ہے جو رسول اکرم کی سنت ہے.
یہ رسول اکرم کی سنت ہے اور ہم سنت رسول کو زندہ رکھنے کے قائل ہیں. کوئی ہمیں تانے دیتا ہے تو دیتا رہے, کوئی ہم پہ فتوے لگاتا ہے تو لگاتا رہے, کوئی ہمارے خلاف منصوبہ بندیاں کرتا ہے تو کرتا رہے, اور اپنے آرڈر جاری کرتا ہے تو کرتا رہے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں جیسے نماز رسول کی سنت ہے, روزہ رسول کی سنت ہے, حج رسول کی سنت ہے, زکوٰۃ رسول کی سنت ہے اور دیگر ساری عبادات رسول کی سنت ہیں, ان تمام عبادات کو بچانے والی عزاداری ان سے بھی بڑی سنت ہے اور ان سے بھی بڑی عبادت ہے. بس ایک جملہ ذکر کر کے ایک واقعہ بات کو ختم کرتا ہوں. علامہ شیخ عباس قمی, جن کی مفاتیح الجنان آپ کے گھروں میں موجود ہے, جو زیارات کی کتاب ہے, دعاؤں کی کتاب ہے, مناجات کی کتاب ہے, ہے نا آپ کے گھروں میں مفاتیح الجنان موجود اور ہمیشہ اس سے استفادہ کرتے رہے, تو اس کے جو لکھنے والے ہیں وہ شیخ عباس قمی علیہ الرحمہ ہیں. شیخ عباس قمی کے استاد تھے, ان کے ساتھ جا رہے تھے نجف سے کربلا زیارت امام حسین پیدل کرنے کے لیے. استاد بھی بزرگوار ہے اور شاگرد بھی بزرگوار ہے, لیکن جا رہے ہیں نجف سے کدھر, کربلا, کسی سواری پر یا پیدل؟ پیدل جا رہے ہیں. کس کی زیارت کرنے کے لیے؟ اس کی زیارت کرنے کے لیے جس کو رونا سنت رسول ہے, جس کو رونا سنت رسول ہے. راستے میں واضح ایک علماء کی گفتگو, عام گپ شپ تو نہیں ہوتی ہے, وہ آپس میں کسی مسائل پر ہی گفتگو کرتے ہیں. تو شیخ عباس قمی اپنے استاد کے خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ ایک حدیث میرے سامنے آئی ہے جس کو میں پوری طرح سمجھ نہیں پایا ہوں اور اس کے سمجھنے میں انتہائی پریشانی کا شکار ہوں. آپ سے التماس ہے کہ آپ میرے استاد ہیں, ذرا مجھے وہ حدیث کا مفہوم سمجھانے میں تعاون فرمائیں. پوچھتے ہیں کون سی حدیث؟ کہتے ہیں وہ حدیث یہ ہے کہ اللہ بروز عرفہ, بروز عرفات والا دن, آپ جانتے ہیں کہ حج پر جو لوگ جاتے ہیں ان کے لیے عرفات میں حاضری دینا حج کا بنیادی رکن ہے. اگر کوئی عرفات میں حاضری دے گا تو حج ہوگا, اور اگر عرفات میں حاضر نہ ہو سکا تو حج نہ ہوگا. تو عرفات میں حاضری کرتے ہیں سارے حجاج, حاجی جتنے بھی حاضر ہوتے ہیں ان کا اجتماع ہوتا ہے کہاں؟ عرفات میں. لیکن دوسرا ایک اجتماع ہوتا ہے امام حسین کی مزار پر, کیونکہ امام حسین کی قبر مبارک پر اسی عرفات والے دن حاضری دینا بھی بہت بڑی عبادت ہے, بہت بڑی سنت ہے. اس لیے آپ کے بہت سارے زائرین کوشش کرتے ہیں کہ ہم عرفات کے دن کربلا میں حضرت امام حسین کی مزار پر حاضری دیں, اور آج بھی اس مرتبہ بھی ایسا ہوا ہوگا, بہت سارے حضرات گئے ہوں گے اور عرفہ کے دن انہوں نے میدان کربلا میں گزارا ہوگا. لیکن وہ کہتے ہیں حدیث جو ہے, جو چیز مجھے پریشان کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے ایک اجتماع مسلمانوں کا بہت بڑا عظیم اجتماع عرفات میں ہو رہا ہوتا ہے اسی تاریخ کو, اور ایک اجتماع مسلمانوں کا کربلا میں ہو رہا ہے اسی تاریخ کو. کربلا میں زائرین جمع ہوتے ہیں اور عرفات میں حاجی صاحبان جمع ہوتے ہیں. اللہ کو آیا فقط حج پیارا ہے یا زیارت بھی پیاری ہے؟ زیارت امام حسین بھی اللہ کو محبوب ہے اور حج بھی اللہ کو محبوب ہے. لیکن حدیث میں یہ جملہ مجھے پریشان کیا ہوا ہے کہ اللہ ان دونوں اجتماعات پر نظر رحمت کرتا ہے, اپنی رحمت کی نظر ان دونوں اجتماعات پر کرتا ہے, عرفات والے اجتماع پہ بھی کرتا ہے اور کربلا والے اجتماع پہ بھی کرتا ہے. لیکن حدیث کا یہ جملہ مجھے پریشان کیے ہوئے ہے کہ اللہ کی نظر رحمت پہلے کربلا والے اجتماع پہ ہوتی ہے پھر عرفات والے اجتماع پہ ہوتی ہے. پہلے نظر رحمت کس پہ ہوتی ہے؟ کربلا والے اجتماع یا زائرین کے اجتماع پر ہوتی ہے, اور بعد کو اللہ کی رحمت حجاج کے اوپر ہوتی ہے جو عرفات میں جمع ہوتے ہیں. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ اللہ کی پہلے کربلا والے اجتماع پر کیوں ہوتی ہے.
اور بعد میں حج والے اجتماع پر کیوں ہوتی ہے؟ حالانکہ حج واجب ہے اور کربلا کی زیارت واجب ہے یا مستحب ہے؟ کربلا کی زیارت مستحب ہے، باعث ثواب ہے، اور حج جو حاجی عرفات میں جاتا ہے تو اکثر تو حج واجب ادا کر رہے ہوتے ہیں، تو نتیجہ یہ ہے کہ ایک واجب عبادت کے لیے جو اجتماع ہے اس پر نظر رحمت بعد میں، اور جو مستحب عبادت کے لیے اجتماع ہے اس پر نظر رحمت پہلے۔ اے استاد مجھے اتنا سمجھا، یہ پہلے کیوں؟ کربلا والے اجتماع پر نظر رحمت پہلے کیوں؟ جب شاگرد کوئی معمولی تو نہیں ہے، شیخ عباس قمی جیسا شاگرد ہے، کوئی چھوٹا سا بچہ تو نہیں ہے، جو کتابیں لکھنے والا بزرگوار ہے اور خود عالم بزرگوار ہے، لیکن اپنے استاد سے ایک سوال کرنے کا حق شاگرد کو حاصل ہوتا ہے۔ انہوں نے سوال کیا تو جواب میں استاد نے کہا، عباس اگر تو غور کرے نا تو اسی حدیث میں جواب خود موجود ہے، اگر تو غور کرے تو اس حدیث میں جواب خود موجود ہے۔ کہا مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اس لیے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ کہا گویا حدیث تجھے یہ سمجھا رہی ہے کہ اگر کربلا نہ ہوتی تو حج نہ ہوتا، اگر کربلا والی قربانی نہ ہوتی تو آج حج والا اجتماع بھی زندہ نہ ہوتا، تو اس لیے اللہ نظر رحمت پہلے کربلا والے اجتماع پہ کرتا ہے کہ یہاں وہ لوگ جمع ہیں جو اس کو یاد کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، جس کے صدقے نماز آباد ہے، جس کے صدقے روزہ آباد ہے، جس کے صدقے حج آباد ہے، جس کے صدقے دین زندہ ہے۔ اگر نہ ہوتی حسینیت تو آج دین زندہ نہ ہوتا، تیری اللہ اکبر زندہ نہ ہوتی، تیرا لا الہ الا اللہ زندہ نہ ہوتا، تیرا کلمہ محمد رسول اللہ بھی زندہ نہ ہوتا۔ آج اگر تم یہ کلمے پڑھ رہے ہو، اذانیں دے رہے ہو، اقامتیں کر رہے ہو اور عبادات الہی کو انجام دے رہے ہو تو یہ سارا کریڈٹ اس کربلا کو جاتا ہے جس کربلا میں اکیلا مارا گیا، اس جس میں اکیلا کھڑا تھا اور فرماتا تھا حل میں نظر انصر اللہ، کوئی ہے؟ جو کچھ تو میرے پاس تھا وہ تو میں نے اللہ کی راہ میں دے دیا، اب اگر کوئی ہے تو آئے اور میرے اس مشن میں شامل ہو جائے تاکہ اللہ کے قربانی دینے والوں میں اس کا نام بھی شمار ہو جائے۔ اب ذرا اندازہ کرو یہ بات میں کیسے ذکر کروں کہ جب حضرت نے زخموں سے چور حالت میں حل من ناصر ینصرنا کی ندا و فریاد و استغاثہ بلند کیا اور کہیں سے جواب نہ آیا، خیموں سے رونے والیوں کے جواب آئے، بیویوں نے کلاٹ مچانا شروع کر دیے اور بیویوں نے رونا شروع کر دیا، اور امام حسین نے آ کے خیمے میں اپنی ان بیویوں کو تسلی دی اور یہ سمجھایا کہ میری قربانی مسٹ ہے اور میری قربانی کے بغیر مشن اسلام زندہ نہیں رہ سکتا، اور آج اگر دین حق کسی بھی حوالے سے زندہ ہے تو اس کو زندہ رکھنے والی چیز شہادت حسین ہے، اور شہادت حسین کو زندہ رکھنے والی چیز عزاداری حسین ہے۔ اس لیے ہم اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ خداوندہ ہمیں تو نے عزاداری کی محبت عطا فرمائی ہے، عزاداری کی معرفت عطا فرمائی ہے، اس میں اضافہ فرما اور اس کو مزید ترقی عطا فرما تاکہ ہم اس عزاداری کو بخلوص قلب انجام دیں اور جو کچھ تو نے ہمیں دیا ہے ہم اس عزاداری پر خرچ کر کے اس عزاداری کو زندہ و تابندہ بنانے کی کوشش رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی علی محمد و آل طاہرین۔ اپنی اس عبادت کی کامیابی کے لیے بآواز بلند صلوات۔